السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم غوث اعظم بمنی بے سرو ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمام مدد انتظار کر میں تستمن عینی را اے خدا جو وہ خدا بینو خدا دا مدد بغیر دا بے بلا افتار پشتی زہی پانو شکشتارات پشتی بحق کے خواجہ عثمان حارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار آپ ہی کچھ کیجئے نا اے شاہ عالی وقار آپ ہی کچھ کیجئے نا اے شاہ عالی وقار جا رہا ہے قافلہ طیبہ نگر روتا ہوا جا رہا ہے قافلہ طیبہ نگر روتا ہوا میں رہا جاتا ہوں تنہا ہے حبیب کردگار میں رہا جاتا ہوں تنہا ہے شہ عالی وقار صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم درود شریف کی فضیلت سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صاحب معطر پسینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے با کرینہ ہے اے لوگو بے شک بروز قیامت اس کی دہشتوں اور حساب کتاب سے جلد نجات پانے والا شخص وہ ہوگا جس نے تم میں سے مجھ پر دنیا کے اندر با کثرت درود شریف پڑھے ہوں گے سبحان اللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیمار عابد حضرت سیدنا وحب بن منبہ رحمت اللہ تعالی علیہ سے منقول ہے دو عابد یعنی عبادت گزار 50 سال تک اللہ عز و جل کی عبادت کرتے رہے 50ویں سال کے آخر میں ان میں سے ایک عابد سخت بیمار ہو گئے وہ بارگاہ رب باری عز و جل میں آہوزاری کرتے ہوئے اس طرح ملتزی ہوئے یعنی التجا کرنے لگے اے میرے پاک پروردگار عز و جل میں نے اتنے سال مسلسل تیرا حکم مانا تیری عبادت بجا لایا پھر بھی مجھے بیماری میں مبتلا کر دیا گیا اس میں کیا حکمت ہے میرے مولا عز و جل میں تو آزمائش میں ڈال دیا گیا ہوں اللہ عز و جل نے فرشتوں
को हुक्म फरमाया, इनसे कहो तुमने हमारी ही इमदाद व एहसान और अता करदा तौफीक से हमारी इबादत की सआदत पाई, बाकी रही बीमारी तो हमने तुमको अबरार का रुतबा देने के लिए बीमार किया है। तुमसे पहले के लोग तो बीमारी व मुसीबतों के ख्वाहिशमंद हुआ करते थे और हमने तुम्हें बिन मांगे अता फरमा दी।